अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बादब हाज़िर नसीब फरमाए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की जो वीडियो है ये शरायत चिल्ला के हवाले से है कि चिल्ले के अंदर कौन सी शरायत होनी चाहिए। अक्सर आमिलीन इसके अंदर बहुत सारे नुकसान उठाते हैं, रिजत का शिकार हो जाते हैं, वो जगह का ख्याल नहीं करते, बहुत सारे मामलात उसके अंदर ख़ुद उलझा देते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आज की इस वीडियो में कोशिश करूँगा मुख्तसर ये वीडियो हो और आपको जो पॉइंट मैंने देने हैं वो मैंने लिख के रखे हुए थे, क्योंकि बाज़-औक़ात वो भूल जाते हैं। तो आपने अगर इसके ऊपर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह मज़बूत किस्म के आप आमिल बन जाएंगे। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आपने कोई भी अमल करना है, किसी किस्म का अमल करना है, चाहे वो किसी आयत की ज़कात है, किसी सूरत की ज़कात है, और मैं उन लोगों से मुखातिब हूँ जो नूरी अमल करते हैं। जो काला इल्म करते हैं मेरा उनसे कोई वास्ता नहीं है, ना ही मैं उनको गाइड करता हूँ। बस उनको यही कहता हूँ कि इस काम को छोड़ के आप सीधे रास्ते पर आ जाएँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको माफ़ फरमा देंगे और आपकी इसी के अंदर भलाई है। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आप कोई भी अमल कर रहे हैं उसके लिए अल्लाह पाक की रज़ा का होना बड़ा ज़रूरी है। आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करेंगे कि या अल्लाह, ये जो मैं अमल कर रहा हूँ ये सिर्फ़ आपकी रज़ा चाहता हूँ, बाकी सिर्फ़ इसके अंदर मेरा एक बहाना है कि अवाम का मैं इसके अंदर इलाज करूँगा, मुआलिज बनूँगा। तो सिर्फ़ आपको रज़ा का, आपकी रज़ा मुझे इसके अंदर मकसूद है। सिर्फ़ आपको राज़ी करने के लिए ये आयत, ये सूरत मैं पढ़ रहा हूँ, लेकिन मेरा मकसद ये है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा आप हासिल करेंगे। दूसरे नंबर पर, आप किसी के ऊपर जुल्म के इरादे से आप कोई भी अमल ना करें, चाहे वो काला इल्म हो, बग्गा इल्म हो, सिफली हो, किसी भी किस्म की कोई भी ज़कात है, किसी भी किस्म का कोई वजीफ़ा है, जब आप किसी के ऊपर जुल्म के इरादे से वो करते हैं तो आप उसके अंदर कामयाब भी नहीं होते और बहुत सारे नुकसान इसके अंदर उठाते हैं। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, ये आप थोड़ा सा बर्दाश्त किया करें। मक्खियाँ इधर आना जाना ये अल्लाह की तरफ से ख़ास तोहफ़ा भी है और हमारे फ़ायदे के लिए। और आपको पता है ये मैं कच्ची जगह पर बैठा हूँ, ये जगह मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो अक्सर लोग यही करते हैं, उनका मकसद मिशन यही होता है कि हमारे पास परियाँ आ जाएँ, जिन्नात आ जाएँ, हज़रात आ जाएँ। भाई क्यों करना चाहते हो? बस जी हमने फ़लाँ बंदे ने हमें ज़लील किया, हम उसको समझाना चाहते हैं, या फिर हमारे कुछ काम फंसे हुए हम उसको निकालना चाहते हैं। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, जो बंदा या बंदे इस नीयत से कोई भी चिल्ला या कोई भी वजीफ़ा करता है उसके अंदर उसको रिज़ल्ट नहीं मिलता, क्योंकि उसकी ख्वाहिश यही होती है कि लोगों के ऊपर जुल्म करना, उनको तंग करना या अपने काम बनाना, क्योंकि काम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात बनाती है, उसके अलावा कोई नहीं बना सकता। तीसरे नंबर पर आपने परहेज़ का बड़ा ख्याल रखना है। परहेज़ के हवाले से मैं एक दूसरी वीडियो बनाऊँगा, उसके अंदर बताऊँगा कि जलाली और जमाली जो परहेज़ है, जिसको मैं जलाली और जमाली समझता हूँ, और मैं आपको बताता चलूँ मेरे ख़ानदान का, मेरे बुज़ुर्गों का और मेरी ज़ात का परहेज़ जो है, तकरीबन मुझे उम्मीद है दुनिया के अंदर कोई भी आमिल इस तरह का परहेज़ आपको शायद नहीं बताएगा, और ना ही किसी ने इसके अंदर कोई अमल किया होगा। और मैं चिल्ला उसी को समझता हूँ जिसके अंदर ये परहेज़ हो। उसके अंदर बहुत सारे लवाज़मात है, वो मैं बताऊँगा। उसी को अगर आप दुनिया के अंदर ज़िंदगी में एक चिल्ला, एक ज़कात इस तरह से निकाल लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला जिस घर में, जिस जगह पर आप जाएंगे तो मरीज़ आपका नाम सुन के उठ के बैठेगा और वो चीखना शुरू होगा। उसको पता लगेगा कोई हमारे घर के अंदर, हमारी चार दीवारी के अंदर किसी बंदे ने पाँव रखा है, ताकि वो आपको महसूस करवाएगा। वो मरीज़, उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होगी। वो वक्त आएगा तो फिर मैं इंशाअल्लाह आपको वो चीज़ें भी जो मेरे पास सीना बसीना राज है आप तक मुंतकिल करूँगा। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, उसके बाद आपने चिल्ला जब करना है तो उसके अंदर आपने किसी से बात नहीं करनी। आपका एक अलग कमरा होना चाहिए, वो बंद होना चाहिए ताकि आपको कोई डिस्टर्ब न करे। और आप कोशिश किया करें किसी मस्जिद के अंदर चिल्ला ना किया करें तो बेहतर है। हाँ, मस्जिद अगर आपकी अपनी ज़ाती मलकियत है तो फिर आपके अंदर करें, वरना कमेटी वालों के, महल्ले वालों के बहुत सारे इतराज़ होते हैं। जिन्नात उनको इस चीज़ों पर वर्गलाते हैं कि यार ये कौन सा चिल्ला कर रहा है, ये आपको नुकसान दे सकता है। तरह तरह के मामलात वो आपके उलझा सकते हैं। तो आपने इन चीज़ों की बड़ी ख्याल रखनी है। और जिस जगह पर आपने चिल्ला करना है वो जगह पाक होना बड़ा ज़रूरी है। तो इंशाअल्लाह जो परहेज़ की मैं वीडियो बनाऊंगा जलाली जमाली को, उसके अंदर बताऊंगा जगह कौन कौन सी होनी चाहिए, आप किस जगह पर चिल्ला कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो उसके बाद
آپ جو بھی عمل کر رہے ہیں اپنے مرشد سے رابطہ کرنا، ان سے رابطے میں رہنا، ان کی اجازت، ان کی دعائیں، ان کی محبت، شفقت آپ کے پاس ہونا بڑا ضروری ہے۔ اگر آپ کے پاس مرشد کی دعائیں نہیں ہیں، ان کی اجازت نہیں ہے، آپ کسی بھی کتاب سے، کسی ویڈیو سے کوئی عمل کرتے ہیں تو اس کے اندر آپ نقصان اٹھائیں گے۔ اس میں ایسا بھی ہوتا ہے اکثر عاملین ویڈیو کے اندر مکمل اجازت دیتے ہیں، لیکن پھر بھی آپ نے ان سے رابطہ کرنا ہے، ان سے ملنے کی کوشش ضرور کرنی ہے۔ اگر وہ آپ کو مل نہیں سکتے، ٹائم نہیں دے سکتے، تو خدا کے لیے آپ ان کا کوئی بھی عمل، کوئی بھی وظیفہ، کوئی زکوٰۃ آپ نہ نکالیں، اور کیونکہ آپ اس سے رابطہ نہیں کر پائیں گے، وہ آپ کو بتا نہیں سکیں گے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ رجت کے اندر پھنس جائیں، آپ ان سے رابطہ کریں، اس کے پاس ٹائم نہ ہو۔ آپ اس استاد سے، اس مرشد سے وہ عمل کریں جو آپ کو ٹائم بھی دے سکے، آپ کی کیفیت سمجھ سکے، آپ کی سرپرستی کر سکے، تو آپ اس کے زیر سایہ وہ عمل کریں گے۔ اور اس کے ساتھ جب بھی آپ عمل کرنے کی کوشش کریں، زکوٰۃ نکالنے کی کوشش کریں، آپ اچھے مرشد کی تلاش کریں جس کے اندر لالچ نہ ہو، بہت سارے معاملات نہ ہوں۔ اس میں کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں قاری صاحب آپ فیس لیتے ہیں۔ دیکھیں، میں فیس ہر کوئی لیتا ہے، میں جو فیس لیتا ہوں تو الحمدللہ میں اس کو حلال بھی کرتا ہوں، میں پورا ٹائم دیتا ہوں، اور میں ان سے فیس لیتا ہوں جن کو مجھے پتہ ہے کہ میں ان کو سنبھال پاؤں گا، میں ان کو ٹائم دے پاؤں گا۔ اور مریضوں کے ساتھ بھی یہی میرے معاملات ہوتے ہیں، جن کو میں ٹائم دے سکتا ہوں ان کے کام پکڑتا ہوں، ورنہ میں ان کو منع کر دیتا ہوں۔ جب میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا تو میں ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیتا ہوں۔ تو معزز خواتین و حضرات، جب بھی آپ نے چیلا کرنا ہے، کوئی بھی زکوٰۃ نکالنی ہے، تو آپ احرام کے اندر کریں گے تو بہت زیادہ برکتیں اس کے اندر حاصل ہوں گی، کیونکہ اللہ رب العزت کا بھی یہی حکم ہے، جب اس کے گھر میں جاتے ہیں آدمی تو پورے جسم سے کپڑے اتر جاتے ہیں، بس وہ 2 چادریں ہوتی ہیں بغیر سلی ہوئی۔ تو جب آپ احرام کے اندر جو بھی چلا کریں گے انشاءاللہ بہت ساری برکتیں آپ کو حاصل ہوں گی۔ اسی کے ساتھ جو بھی آپ چلا کرنا چاہتے ہیں آپ نوچندی سے کریں گے تو بہت بہتر ہوگا۔ اس پر بھی میں ایک ویڈیو بناؤں گا جو ساتوں کے حوالے سے، میرے ایک شاگرد نے کافی دن سے مجھے کہا ہوا کہ ساتوں میں کیا ہوتا ہے اور اس سے کوئی رزلٹ ملتا ہے نہیں ملتا، اس پر بھی ایک ویڈیو میں نے بنانی ہے انشاءاللہ جیسے ٹائم ملے گا۔ تو معزز خواتین و حضرات، جب بھی آپ چلا کر رہے ہوں تو اس وقت صدقے کی بہت زیادہ آپ نے پابندی کرنی ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر حسب جتنا آپ کی توفیق ہے، حسب توفیق جتنی بھی ہے، آپ غریبوں کو کھانا کھلا سکتے ہیں وہ کھلائیں۔ بہت سارے معاملات اس کے اندر ہوتے ہیں، کسی کو بھی آپ پانی پلا دیں، اگر زیادہ نہیں کر سکتے 1-2 روٹیوں کے ٹکڑے بنا کے اپنی چھت کے اوپر ضرور ڈالا کریں جس دن آپ کے یہ چلے چل رہے ہوں، وظائف چل رہے ہوں۔ تو اس کے بعد مکمل آپ توجہ سے، دھیان سے بیٹھیں گے تو بہت سارا اس کے اندر فائدہ ہوگا۔ اور جس دنوں میں آپ کے چلے چل رہے ہوں، وظیفہ چل رہا ہو، زکوٰۃ آپ نکال رہے ہوں، تو اس دنوں میں آپ نے وضو کا بہت زیادہ اہتمام کرنا ہے۔ اب اگر آپ 24 گھنٹے وضو میں رہیں تو بہتر ہے۔ اگر آپ رات کو سوتے ہیں، آپ کو نیند آ جاتی ہے، وہ الگ سسٹم ہے، لیکن رات کو سوتے وقت بھی آپ وضو کر کے سوئیں بستر پر تو اس سے بہت سارا ہوگا، کیونکہ جنات جو نقصان دینا چاہتے ہیں وہ آپ کو نقصان نہیں دے پائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور جب آپ چلا کر رہے ہو، یہ میں آپ کو وہ چیزیں بتانے لگا ہوں، شاید کوئی عامل اس طرح بتاتے ہوں، جو نہیں بتاتے پھر بہت سارے معاملات ہوتے ہیں۔ آپ جب بھی چلا کرنے کا ارادہ کریں مکمل رازداری کے ساتھ کریں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے ایک دن پڑھائی کی، پورے علاقے میں آپ نے مشہور کر دیا جی میں چلا کر رہا ہوں، میں زکوٰۃ نکال رہا ہوں، میں عامل بن رہا ہوں، تو یہ کام میری طرف سے آپ کو سختی سے منع ہے کہ آپ اس کے اندر نقصان بہت زیادہ اٹھائیں گے، کیونکہ بہت سارے لوگوں کی نظر لگ سکتی ہے۔ نظر کے حوالے سے ہمارے نانا حضور فرمایا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک ذات نے، کہ یہ جو نظر ہے یہ جادو سے بھی زیادہ اثر کرتی ہے، اور جادو آہستہ آہستہ اثر کرتا ہے، نظر جو ہوتی ہے فوراً اثر کرتی ہے، تو اس کے اندر آپ نقصان اٹھا سکتے ہیں۔ اور جس دن آپ وظیفہ کر رہے ہو تو اس دنوں میں اگر آپ روزے رکھتے ہیں تو بہت زبردست رزلٹ آپ کو ملے گا۔ بہت سارے چیزیں آپ کی اس کے اندر کلیئر ہوں گی۔ ایک تو آپ وضو میں رہیں گے، روزے میں رہیں گے، اور رات کو احرام کے اندر آپ جب عمل کریں گے اللہ رب العزت کی پاک ذات سے خاص رحمتیں آپ کے اوپر برسیں گی۔ اور آخر میں آپ کو بتاؤں، چلا کرنے سے پہلے استخارہ ضرور کریں، جو حدیث پاک میں بتایا گیا ہے، اس کا طریقہ بھی بتایا گیا، ورنہ جو آپ کا مرشد اس کو طریقہ بتاتا ہے آپ اس کو کر لیں تو آپ کی رہنمائی ہو جائے گی۔ اور کوشش کریں، اینڈ پر پھر وہی بتاؤں گا جو چیزیں میرے ذہن میں تھی میں نے آپ کو بتا دیا۔ اگر آپ کے کوئی ذہن میں پوائنٹ ہے تو آپ کمنٹس میں اس کو لکھ سکتے ہیں، تو میں انشاءاللہ اس کو دہرا دوں گا جتنا میں یہ سمجھتا تھا۔ اور اس میں کافی ساری چیزیں ایسے ہیں جو عامل نہیں بتاتے، عامل بس وظیفہ دیتے ہیں، اس کی تعداد دیتے ہیں اور شروع کروا دیتے ہیں دھڑا دھڑ۔ اس کے اندر 3-4 دن تو وہ بندہ ٹھیک رہتا ہے، اس کے بعد اس کی طبیعت بگڑنا شروع ہو جاتی ہے۔ میں اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ سے دعا کرتا ہوں کہ جو بچیاں، جو بہنیں، بھائی چلا کرنا چاہتے ہیں، وظیفہ کرنا چاہتے ہیں،
ان کو اللہ رب العزت کامیابیوں سے نوازے، اور اللہ رب العزت اپنی رضا کے لیے ہمیں اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ بس یہ کچی جگہ بہت زیادہ پسند ہے۔ آپ جب سکون چاہتے ہیں تو اس جگہ پر آ کے بیٹھیں، اور کبھی بھی یہ نہ سوچا کریں کہ میری اوقات کیا ہے، میں کیسے بیٹھوں گا، میں کیسے لگوں گا۔ اور یہ میں آپ کو شاید نظر آ رہا ہوگا، یہ تنگا ہم اس کو کہتے ہیں، جو بوری ہوتی ہے، گٹو ہوتا ہے چینی کا، اس کو کاٹ کے اس کے اوپر میں بیٹھا ہوں اور بہت زبردست اس کو فیل کر رہا ہوں۔ بس زمادہ پارا خاص دعاؤں کا دا اللہ پامان۔ السلام علیکم۔